ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سجدا شباب أهل الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. میرے انتہائی واجب الاحترام، قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ میں سماعت کرنے والی ماں اور بہنوں، آج 9 محرم الحرام 1445 ہجری ہے، اور آج سے کم و بیش 1400 سال قبل موجودہ عراق کے ایک تاریخی شہر کوفہ کے 70 کلومیٹر شمال کی جانب وسیع صحرا ہے، جس کو میدان کرب و بلا کہتے ہیں. کرب بھی تکلیف کو کہتے ہیں، بلا بھی مصیبت اور تکلیف کو کہتے ہیں. نہ کھانا، نہ پانی، نہ پینا، نہ روئے زمین کے اوپر اللہ کے سوا کوئی مددگار. ایسے میدان میں، ایسے صحرا کے اندر، ایک طرف یزیدی لشکر ہزاروں کا ہے، ریاستی اداروں، ریاستی امداد، ریاستی تعامل کے ساتھ لیس ہے، لیکن باطل کے اوپر کھڑا ہے. اور اس کے مقابلے میں خانوادہ رسول، نواسہ رسول سیدنا حسین ابن علی اپنے بھائیوں، اپنے بیٹوں، اپنے کزنز، ان کے بیٹے، ان کی بیویاں، بیٹیاں، مقدس پھول، معصوم بچے، یہ پورا خاندان نبوت اس تپتی صحرا میں، تپتے سورج کے سامنے یزیدی فوج کے مقابلے میں ڈٹا ہوا کھڑا ہے. عظمت کی، عظیمت کی ایک ایسی داستان اس نے رقم کی ہے کہ رہتی دنیا تک حسین ابن علی خانوادہ رسول کی قربانی، ان کی شجاعت، ان کی جرأت اور ان کی بہادری کو یاد رکھا جائے گا. ایسا عظیم الشان گھرانہ، ایسی بڑی قربانی، یہ دراصل اللہ کی رضا کے لیے، دین حق کے لیے اولاد ابراہیم کی قربانیاں، کہ جس کی ابتدا جناب اسماعیل سے شروع ہوئی تھی اور اب وہ باپ آ کر کے حسین ابن علی پر مکمل ہو رہا ہے. حکیم الامت علامہ محمد اقبال نے صرف 2 مصروں کے اندر پوری تاریخ کو محصور کر دیا. کہنے لگے: غریب سادہ و رنگین ہے داستان حرم، غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. اللہ کی رضا کے لیے، دین حق کے لیے خود کو پیش کرنا، یہ سب سے بڑا جہاد ہے، سب سے بڑا جہاد ہے. یہ میدان کربلا کے اندر اتنی بڑی آزمائش، اتنا بڑا امتحان،
کوفیوں کی طرف سے اتنا بڑا دھوکہ کہ جناب حسین ابن علی کو خط لکھے، ہزاروں خطوط لکھے، بلایا، منتیں کی، امداد کی، نصرت کی، بیعت کی یقین دہانی کروائی کہ آپ آئیں ہم اپنی آنکھیں آپ کے سامنے بچھائیں گے، آپ آئیں ہم آپ کے ہاتھوں میں ہاتھ دیں گے، آپ کو اپنا امام بنائیں گے۔ لیکن کیا ہوا؟ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا۔ روکنے والے کون تھے؟ حسین ابن علی مدینہ میں تھے، روکنے والے کون تھے؟ عبداللہ بن عباس سے روکنے والے، عبداللہ بن مسعود سے روکنے والے، عبداللہ بن زبیر سے روکنے والے، عبداللہ بن عمر سے روکنے والے، سارے صحابہ سے روکنے والے۔ آپ یہاں رہے، آپ کی عزت ہے، قدر ہے، محبت ہے۔ کوفیوں نے کبھی کسی سے وفا نہیں کی، بیگانے بن جاتے ہیں، الکوفی لا یوفی۔ آپ کے والد جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف کتنا کھڑا کیا؟ کوفیوں نے کیا۔ آپ کے بھائی حسن ابن علی کو زہر دیا، کوفیوں نے دیا۔ ان کے اندر وفا نہیں ہے، آپ گھر سے مت دور جائیے۔ لیکن جو تقدیر کو منظور تھا وہی ہو کر کے رہتا ہے۔ حسین ابن علی نکلا، غیر مسلح تھا، لڑائی کے لیے نہیں نکلا تھا، اللہ کی رضا کے لیے نکلا تھا، صرف اپنے گھر کو لیا، بچوں کو لیا، بیٹیوں کو لیا، معصوم پھولوں کو لیا، سب کو لیا اور کربلا کے میدان کی طرف روانہ ہو گیا، جہاں اللہ کی طرف سے منظور تھا، جہاں پہنچنا تھا۔ یزیدی لشکر آیا، اور یہ وہ مقام ہے کہ جس جگہ پر ہمیں سوچنا پڑے گا امت محمدیہ علیہ السلام کے ہر ایک فرد کے لیے، جو سب سے بڑی نصیحت ہے۔ آج حسین کے نام لیوا تو ضرور موجود ہے، سینہ چوڑا کر کے حسینی کہتے ہیں، حسینیت کا نعرہ لگاتے ہیں۔ آپ ہر دوسرے تیسرے شخص کا نام پوچھیں، اقبال حسین، طاہر حسین، طارق حسین، بلال حسین، احمد حسین، علی حسین، آپ کو ملے گا۔ لیکن عمل کی جب باری آتی ہے، دل خون کے آنسو ہوتا ہے، کہنے والا سننے والوں سے زیادہ محتاج ہے۔ ایک بھی حسین نہیں قافلہ حرم کے اندر، ایک بھی حسین نہیں۔ حسین نے تو یہ سکھایا تھا کہ حق و باطن کا مارکا ہو تو ہاتھ نہیں سر دو۔ لوگ ہاتھ دیتے ہیں، سر بچاتے ہیں۔ کسی کے سر پہ تلوار کے ساتھ وار ہو، لوگ ہاتھ آگے کرتے ہیں، ہاتھ آگے کرتے ہیں، سر کو بچاتے ہیں۔ حسین نے بتایا ہے حق کو باطل کا مارکا ہو تو سر آگے کرو، ہاتھ کو پیچھے رکھو۔ یہ نصیحت ہے، یہ سبق ہے، یہ عبرت ہے ان سب ووٹرز کے لیے۔ کھل کھلا کے پوری جرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، آپ کی توجہات کا مطالبہ کر کے کہہ رہا ہوں۔ اسی جی 11 بے 11 ہیں، یہ جو بیعت ہوتی ہے نا، بیعت، ووٹ بیعت کا متبادل ہے۔ آپ کہتے ہیں مجھے آپ پر اعتماد ہے، آپ ہمارا خیال رکھیں گے، ہمارے دین کا خیال رکھیں گے، آپ حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ آپ نے جب کسی کو ووٹ دیا ہے یا آپ نے اپنے آپ کو اس کے سپرد کیا ہے؟ اسی جناب 11 بے 11 بسرت کی بنیاد پر، برادری کی بنیاد پر، ذات کی بنیاد پر، رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر جو ہم ووٹ دیتے ہیں، پیزے کھا کر کے، برگر کھا کے، دعوتیں اڑا کے، ڈیگے اڑا کر کے جو ہم ووٹ دیتے ہیں، یاد رکھ لیجیے کہ جب تک جتنا بھی وہ آپ کا منتخب نمائندہ جتنی زیادتیاں کرے گا، جتنے ظلم کھائے گا، جتنی کرپشن کرے گا، جتنے اس کے ہاتھ خون سے رنگین ہوں گے، ہر ایک ووٹر روز قیامت اس کے گناہ میں برابر کا شریک ہوگا۔ مذاق سمجھ رکھا ہے اس بات کو۔ حسینیت صرف نام ہے، صرف نعرہ ہے حسین۔ قافلہ حرم میں ایک بھی حسین نہیں، اپنے گریبان میں کبھی ہم نے جھانک کر کے دیکھا کہ حسین کون ہے؟ کتنا بڑا تھا حسین، کتنا عظیم تھا حسین۔ ایسے تو نہیں اللہ کے نبی نے فرما دیا الحسن والحسین سنجیدہ شباب اہل الجنہ، میرے حسن و حسین تو جنت کے جوانوں کے
سردار ہیں حسین جنت دا بادشاہے حسین آل رسول لکھ لے تو دل دی تختی دی تخت اتے حسین دا کوئی رسول لکھ لے حسین زینب دی اکھ دا تارا ہے حسین بھائی حسن دا پیارا ہے حسین حیدر دے دل دا ٹکڑا ہے حسین زہرا دا خون لکھ لے حسین لڑدا شمر دے نال ہے حسین دستا عمر دے نال ہے حسین ظالم تو ڈر نہیں سکدا تو حق نو کر کے قبول لکھ لے تو حق نو کر کے قبول تو حق نو کر کے قبول لکھ لے حسین ظالم تو ڈر نہیں سکدا تو حق نو کر کے قبول لکھ لے حسین عابد حسین ماجد حسین زاہد حسین عامل حسین کامل حسین قاری کربلا دا حسین لئی تو نماز اندر نبی دے سجدے نو طول لکھ لے حسین لئی تو نماز اندر نبی دے سجدے نو طول لکھ لے کتنا عظیم تھا حسین کیا مقام ملا تھا حسین کو آئیے دربار نبوی میں چلتے ہیں زبان نبوت سے جانتے ہیں کہ حسین کا کیا مقام ہے کتنا بڑا ہے حسین ترمذی شریف کی حدیث نمبر 3753 آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہما ریحان تائیہ من الدنیا لوگوں حسن و حسین تو دنیا کے اندر ہی میرے لیے جنت کی خوشبو ہے دونوں جنت کی خوشبو ہیں اور دوسری حدیث پاک کے اندر فرمایا لوگوں حسین منی وانا من حسین حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں اور فرمایا احب اللہ من احب حسینا جو میرے حسین سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا جو میرے حسین سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کریں گے ملے گی جنت پیے گا کوثر اسی کو محشر میں چین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا جس کے دل میں حسین ہوگا آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ترمذی شریف سے ہی پڑھ رہا ہوں فرمایا ہذا ابنایا لوگو یہ دونوں میرے بچے ہیں حسن و حسین میرے بچے ہیں وابنا ابنتی اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں میرے نواسے ہیں یہ اللہم دعا کی اللہ سے اے اللہ انی احبہما اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں احبہما تو بھی ان دونوں سے محبت کر یہیں پر بس نہیں حضور کے ہر ایک امتی تک یہ دعا پہنچنی چاہیے فرمایا احب من یحبہما اے اللہ میری امت میں سے بھی جو حسن و حسین سے محبت کرے تو بھی اس کو اپنا محبوب بنا لے اللہ کا محبوب بننا ہے تو اللہ کے نبی سے محبت کرنی ہے اللہ کے نبی کی محبت حاصل کرنی ہے تو اس کے نواسوں سے محبت کرنی ہے جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا من احبہما فقد احبنی جو میرے حسن و حسین جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ میرے حسن و حسین سے بھی محبت کرے اور جس نے حسن و حسین سے بغض رکھا اس نے سمجھو کہ مجھ سے بغض رکھا اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے حسن و حسین کی محبت ہمارے ایمان کا جز ہے اہل بیت کی محبت ہمارے ایمان کا جز ہے ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک اہل بیت سے محبت نہیں ہو سکتی میرے دوستو دونوں آنکھوں سے دیکھنا چاہیے کانا نہیں ایک طرف حضور کے در والے ہیں ایک طرف حضور کے گھر والے ہیں ایک طرف حضور کے صحابہ ہیں ایک طرف حضور کے گھر والے ہیں ایک طرف حضور کا گھرانہ ہے ایک طرف حضور کا یارانہ ہے حضور کے یاروں کی نظر سے دیکھو حسن و حسین کیسے تھے حضور کے یاروں کی نظر سے دیکھو حسن و حسین کیسے تھے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا لوگوں میرے صحابہ کی مثال اصحابی کا نجوم بی اجیہ مقتدیتم اہتدیتم میرے صحابہ کی مثال ستاروں کی ہے ستارے کہاں ہوتے ہیں کہاں ہوتے ہیں آسمان پر اور فرمایا میرے اہل بیت کی مثال کشتی کی ہے کشتی کدھر ہوتی ہے دریا میں سمندر میں پانی میں اللہ اپنے محبوب سے اتنی بڑی بات کہلوا دی دریا کو کوزے میں بند کر دیا حکمت ہے کیا ہے آسمان کے ستاروں
اور سمندر کے اندر کشتی جوڑ کیا ہے؟ ہزار ہا سال سے اہل علم اہل فن یہ بتاتے چلے آ رہی ہیں کہ جو بھی شخص بحری راستہ اختیار کرتا ہے، سمندر میں سفر کرتا ہے، سمندر کے سفر کے اندر اپنی منزل طے کرنے کے لیے، پہنچنے کے لیے، راستہ معلوم کرنے کے لیے آسمان کے ستاروں کی مدد لی جاتی ہے، ستاروں کی چالوں کو دیکھنا پڑتا ہے، تب انسان اپنی منزل پہ پہنچتا ہے۔ فرمایا اہل بیت کی کشتی میں بیٹھے ہوئے تو ڈوبو گے نہیں، نجات ملے گی، کنارے پہ لگو گے، جنت ملے گی۔ لیکن فرمایا کہ اس منزل تک پہنچو گے کیسے؟ جب آسمان کے ستاروں سے ہدایت لوگے، ان سے روشنی لوگے، راستہ معلوم کرو گے، جب دونوں آنکھیں کھلی رکھو گے، حضور کے گھرانے کی بھی عزت کرو گے، حضور کے گھرانے کی بھی عزت کرو گے۔ صحابہ گھر والے، اہل بیت گھر والے، دونوں کی عزت ضروری ہے۔ صحابہ اکرام فرماتے ہیں، حضور پاک علیہ السلام ایک دن منبر پہ تشریف فرماتے ہیں، خطبے کا آغاز ہوا، جامع ترمذی حدیث نمبر 3774، حضور منبر پر، دور سے دیکھا دونوں شہزادے، عمر 4-5 سال کے قریب، گرتے پڑتے، سرخ لباس میں ملبوس، نہایت خوبصورت اٹھیلیاں کرتے ہوئے۔ حضور پاک علیہ السلام نے خطبے کو سٹاپ کیا، منبر سے اترے، تیزی کے ساتھ سب کو چیرتے ہوئے گئے، اپنے حسن و حسین کو اٹھایا، سینے کے ساتھ لگا لیا، پیشانی کو بوسا دیا، کبھی رخسار کو بوسا دیا، کبھی ہونٹ کو چوسا، اور کبھی گردن کے اوپر بوسا دیا۔ واپس آئے، دونوں نواسوں کو سامنے بٹھایا اور خود ممبر پہ تشریف فرما ہوئے، فرمانے لگے لوگوں، میرے رب نے جو فرمایا نا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہارے لیے آزمائش ہیں۔ میرے بچے سامنے آ رہے تھے، ان کو دیکھ کے مجھ سے رہا نہیں گیا، میں دوڑ کر کے گیا۔ اے اللہ، جو میرے حسن و حسین سے محبت کرے تو بھی ان سے محبت کر۔ نواسے جو روئیں تو روئیں محمد، وہ جب تک نہ سوئیں نہ سوئیں محمد، تو آنکھیں نبی کی تھی دونوں نواسے، تو آنکھیں نبی کی تھی دونوں نواسے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ سیرت نگار لکھتے ہیں، جو بھی شخص ہمیں سے سفر پہ جاتا ہے تو جس سے سب سے زیادہ محبت ہوتی ہے، سفر پہ جانے سے پہلے سب سے آخر میں اس سے ملتا ہے، بار بار ملتا ہے، دل کو قرار، دل کو تسلی نہیں ہوتی۔ سفر سے واپسی آتا ہے تو بے قرار ہو کر کے سب سے پہلے وہاں جاتا ہے جہاں سب سے زیادہ محبت ہوتی ہے۔ فرمایا حضور پاک علیہ السلام کا معمول یہ تھا کہ جب بھی سفر پہ جاتے تھے، دعوت کے سفر پر، تبلیغ کے سفر پر، جہاد کے سفر پر، سب سے آخر میں حضور پاک علیہ السلام علی اور فاطمہ کے گھر میں جاتے تھے رضی اللہ تعالی عنہما، سب سے آخر میں حسن و حسین سے مل کر کے جایا کرتے تھے، اور سفر سے جب واپس آ رہے ہوتے تھے، دور سے جب مدینہ نظر آنا شروع ہوتا تھا، تو حضور پاک علیہ السلام اپنی سواری کو تیز کر لیا کرتے تھے۔ شاہدی کی جو بستی ہے مدینہ، اس کو کہتے ہیں جہاں رحمت برستی ہے، مدینہ اس کو کہتے ہیں جہاں وہ گنبد خضرا ہے جس کی دید کی خاطر بری دنیا ترستی ہے، مدینہ اس کو کہتے ہیں۔ اللہ والے لکھتے ہیں، خانہ کعبہ پہ پہلی نظر اور روضہ رسول پہ آخری نظر سب سے زیادہ مشکل ہوا کرتی ہے، سب سے زیادہ مشکل ہوا کرتی ہے، جان جاتی ہے بدن سے عظم، بڑا مشکل ہے مدینہ سے جدا ہونا۔ اللہ وہاں کی ٹھنڈی بہاریں ہم سب کو نصیب فرمائے، وہاں کی مقبول حاضری حرمین شریف ہے ان کی ہم سب کو بار بار نصیب فرمائے، ہماری نسلوں کو نصیب فرمائے۔ ابھی بھی کچھ کچھ لوگ شاید مجھ سے ناراض ہیں یا گرمی سے ناراض ہیں، آمین نہیں کہہ رہے، مہربانی ہے دل سے کہیں آمین، مسکرا کے کہیں آمین۔ نہ ڈالر میں نے مہنگا کیا ہے، نہ مہنگائی میں نے کی ہے، آپ کی مہربانی ہے، میرے ساتھ ناراض آپ نے نہیں ہونا، ٹھیک ہے جی۔ میرے گھر میں بھی اتنی گرمی ہے جتنے آپ کے گھروں میں آئی ہوئی ہے، میرے ہاں بھی اتنی مہنگائی ہے جتنا آپ اس کا سامنا کر رہے ہیں، مجھ سے ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سبحان اللہ، آمین کہہ دیں گے تو مفت کا آپ کا جنت میں چرچا ہوگا،
سبحان اللہ کہنے پہ نہ خرچہ ہے نہ ہی آپ کے اوپر کوئی پرچہ ہے بلکہ جنت میں مفت کا چرچا ہے. غلط بات نہیں کی بنی ٹھیک ہے یہ میرے دوستو. حسن حسین کتنی عظیم شخصیت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے حسن و حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. کسی نے دل سے پوچھا ہے بتا کہ کیا حسین ہے, دھڑک دھڑک کے بول اٹھا سدا سدا حسین ہے, سدا سدا حسین ہے. مثال اہل بیت گیا سبھی کے سب بے مثال ہیں, کوئی نہیں حسین سا حسین بس حسین ہے. عمر سے چل عمیر تک, بشر سے چل بشیر تک, بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے. عجب لڑی ہے, عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے, وہ اس سے بڑھ کے جیت کیا یزید تھا حسین ہے. یزید تھا حسین ہے. اس مجلس اور اس محفل کے اندر میں اگر نام پوچھنا شروع کر دوں, میں اپنی مسجد کے خادم سے عرض کروں کہ باہر کھڑے ہو جاؤ جتنے لوگ آ رہے ہیں سب کے نام لکھو, یقین مانو پوری دیانتداری سے آپ سے عرض کر رہا ہوں, دعویٰ کر رہا ہوں, یہاں سے آپ کو 50-60-70% لوگ ایسے مل سکتے ہیں کہ جن کے نام کا سابقہ یا لائقہ حسین ہوگا. کوئی بندہ ایسا نہیں ملے گا جس کے نام سے پہلے یا بعد میں یزید ہو. اللہ یوں زندہ رکھتا ہے قربانیاں دینے والوں جو اللہ کے لیے جان دیتا ہے, جو دین حق کے لیے لڑتا ہے, جو باطل کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. اللہ یوں اس کو سرخ روخ کرتا ہے. کچھ لوگ دنیا میں ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ ایسے بندے تو صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں حسین ایسی شخصیت تھا کہ اس جیسا دوبارہ پیدا ہی نہیں ہو سکتا, اور اس سے بڑھ کے جیت گیا یزید تھا حسین, حسین ہے. میرے دوستو حسین کا مقام و مرتبے کو اگر سمجھنا ہے, 10 محرم جناب حسین ابن علی کا یوم شہادت ہے, خانوادہ رسول کا یوم شہادت ہے. شہادت اور فلسفہ شہادت کو سمجھنا ہو تو ہمیں اس سے پہلے دیکھنا پڑے گا کہ حسین کیسا تھا, ولادت کے حالات کیسے تھے, بچپن کیسا تھا, لڑکپن کیسا تھا, اٹھان کیسے ہوئی, جوانی کیسے تھی, کن لوگوں کے زیر تربیت رہا, کن لوگوں کے پاس رہا, کن کے ساتھ رہا, یہ سمجھنا کیا ہے ضروری ہے. پیدا ہوئے 4 ہجری کے اندر, ہجرت کے 4th سال 5 شعبان مدینہ منورہ کے اندر پیدا ہوئے. آقا کریم علیہ السلام کو اطلاع ہوئی, حضور پاک علیہ السلام تیزی سے آئے, اپنے نواسے کو اٹھایا, ہاتھوں میں لیا, بوسا دیا. حضور پاک علیہ السلام نے دائیں کان میں اذان دی, بائیں کان میں اقامت کی, گھٹی دی. اجازت دے تو عرض کر دوں ہمارے یہاں کیا طریقہ ہوتا ہے, ہمارے یہاں طریقہ کیا ہوتا ہے, بچے کی ولادت کی خبر ملی سب سے پہلے حافظ صاحب کو فون کرو, مولوی صاحب کو. کس کو فون کرو؟ مولوی صاحب کو فون کرو. یا تو کس نام کا مسلمان ہے, تجھے اذان نہیں آتی, شرم سے دھوم بھرنا چاہیے تجھے. مولوی کی ذمہ داری ہے, دے گا مولوی, حافظ قاری یہ کام کرے گا, لیکن اس بات کو سمجھ, رب کعبہ کی قسم جس دن تو اپنے بیٹے اپنے بچے بچی کے کان میں اذان دے گا تجھے اندر جو حسن و سرور حاصل ہوگا دنیا کی بڑی سے بڑی دولت لے کر کے بھی تجھے وہ نہیں مل سکتی. تیرا رونا ہی مٹے گا, تیرے رونٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ اللہ نے تجھے نعمت کتنی بڑی دی اور تو اس کا نام اس کے کانوں میں سر بلند کر رہے, اللہ اکبر کہہ رہے. حضور نے گھٹی دی اپنی. 7th دن ہوا, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب علی کو بلایا, جناب علی شیر خدا حاضر ہوئے, جی یا رسول اللہ, علی نام کیا ہے, نام کیا سوچا ہے,
جناب علی جرنی تھے، بہادر تھے، طاقتور تھے، لڑاکے تھے، جنگجو تھے، وارئر تھے۔ کہنے لگے میں نے بچے کا نام سوچا ہے حرب۔ حرب عربی میں کہتے ہیں جنگ کو۔ کس کو کہتے ہیں؟ جنگ کو۔ آج سے 9 سے 10 مہینے پہلے بھی سیدہ فاطمہ زہرا کی گود میں جناب حسن بن علی آئے تھے، اس وقت بھی حضور نے پوچھا تھا علی اس بچے کا نام کیا سوچا ہے، علی نے تب بھی کہا تھا یا رسول اللہ حرب۔ حضور نے فرمایا نہیں، میرے بیٹے کا نام حرب نہیں، یہ تو حسن ہے، یہ مسلمانوں میں صلح کروائے گا۔ 10 مہینے کے بعد دوسرا بیٹا ہوا حسین، جناب علی کی سوئی پھر وہی پہ۔ پوچھا علی نام کیا سوچا ہے، رسول اللہ حرب۔ فرمایا نہیں، میرے اس بچے کا نام حسین ہے، اس کا نام حسن، اس کا نام حسین۔ مورخین لکھتے ہیں جناب ہارون علیہ السلام والسلام اللہ کے پیغمبر، ان کے دو بیٹے تھے، ایک کا نام شبیر، ایک کا نام شبر۔ سریانی زبان میں شبیر اور شبر وہی ہے جو عربی میں حسن اور حسین ہے۔ جنہ پر زیادہ سونا ہی کوئی نہ ہوئے، جنہ پر زیادہ جچدا ہی کوئی نہ ہوئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ حضور پاک علیہ السلام کی مشابہت جناب حسن و حسین سے اس قدر تھی، اللہ نے ایسا چن کے بنایا تھا کہ جناب حسن بن علی کا نصف اولا، اوپر کا آدھا دھڑ وہ حضور کے ہو بہو تھا، اور جناب حسین کا نصف تحتانی، نیچے کا آدھا دھڑ حضور کے ہو بہو تھا۔ اس طرح سے اللہ نے تخلیق فرمایا۔ حسین ایک دل نشی کہانی، حسین دستور حق کا بانی، حسین عباس کا سراپا، حسین اکبر کی نوجوانی، حسین قاسم کی کم نمائی، حسین اصغر کی بے زبانی، حسین رضلہ کا خشک سائل، حسین زہرا کی بے قرانی، حسین دل ہے، حسین جاں ہے، حسین قرآن کی زباں ہے، حسین سجدوں کی زر سر زمین ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے۔ کتنا بڑا ہے حسین، کتنا عظیم ہے حسین۔ حسین تنہا کا کربلا میں حسین کا ذکر 400 ہے، فرات کی نبض رک گئی ہے، حسین مصروف گفتگو ہے، جہاں گلابوں سے بھر گیا ہے، حسین شاید لہو لہو ہے، صحابہ کی انجمن سے پوچھو حسین پیغمبر کا ہو بہو، حسین پیغمبر کا ہو بہو ہے۔ فلسفہ شہادت، آپ کی توجہ مجھے چاہیے، آخری 5 منٹ آپ کے معلوم ہیں۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مقام نبوت اور رسالت کے فائز ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ خاتم النبیین ہیں، خاتم المرسلین ہیں۔ اللہ نے اپنے محبوب کو جہاں کے سارے کمالات دیے، جہاں کے سارے کمالات تجھ میں ہیں، تیرے کمالات کسی میں نہیں مگر دو چار۔ آپ کی توجہ ذرا سی بھی بڑھتی ہوئی میں نے دیکھی، میں نے وہ آخر دعوانا کہہ دینے اور اس کے بعد پھر نماز ہو جائے گی انشاءاللہ۔ میں آپ کو پہلے سے بتا رہا ہوں، آپ کی توجہ چاہیے مجھے، آخری بات ہے لیکن ہے بڑی قیمتی، سمجھ میں آئے گی جب آپ کی توجہ ہوگی۔ اللہ نے اپنے محبوب کو سب کچھ دیا، سارے اعزازات دیے، سارے اعزازات دیے۔ اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کیا اللہ کے نبی شہید ہوئے تھے، کیا اللہ کے نبی شہید ہوئے تھے، تو آپ ایسے ایسے کریں جیسے کہ کر رہے ہیں، جیسا کہ کر رہے ہیں۔ جبکہ فلسفہ شہادت سے آج میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ نے شہادت سمیت ہر اعزاز اپنے محبوب کی جھولی میں ڈالا ہے، ہر اعزاز۔ شہادت کا وہ سفر جو میدان احد سے شروع ہوا تھا، وہ مکمل میدان کربلا کے اندر جا کر کے ہوا ہے۔ آسان کرتا ہوں آپ کے لیے، ہر ایک عمل کی ایک حیثیت ہوتی ہے، یعنی ظاہری صورت ہوتی ہے، فزیکل اپیئرنس۔ ایک اس کا جوہر ہوتا ہے، اس کا انر ویو ہوتا ہے۔ نماز ہے، ایک اس کی ظاہری حیثیت ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، قیام ہے، التحیات ہے۔ ایک اس کا جوہر ہے، وہ ہے قرب الہی۔ روزہ ہے، ایک اس کی حیثیت ہے بھوکا پیاسا رہنا۔ ایک اس کا جوہر ہے تقویٰ۔ زکات، اس کی ایک حیثیت ہے اللہ کے راستے میں مال کو خرچ کرنا۔ ایک اس کا جوہر ہے اندر سے مال کی محبت کو نکالنا۔ شہادت کی ایک حیثیت ہے، ایک جوہر ہے،
دکھ ہوگا اگر آپ میری بات نہ سمجھ سکے. شہادت کی ایک ظاہری صورت ہے, مورخین لکھتے ہیں شہادت کی شرطیں ہیں پانچ. کفار کے مقابلے میں ہو, میدان جہاد ہو, ہتھیار سے کافر حملہ کرے, زخمی کرے, خون نکلے. یہ پانچ شرطیں جتنی ظاہری حیات تھی شہادت کی, وہ ساری احد کے میدان میں حضور پر پوری ہوئی ہے. دشمن کا مقابلہ بھی ہے, ہتھیار سے حملہ بھی ہے, زخم بھی ہے اور خون بھی ہے. اب آخری جو موقع تھا اس کی صرف افواہ اڑی ہے, لوگوں محمد رسول اللہ قتل ہو چکے ہیں معاذ اللہ, اس کی افواہ اڑی ہے میدان احد. اللہ نے وہ جو حقیقی واقعہ تھا وہ میدان کربلا میں پورا کر کے دکھایا ہے, لوگوں کو بتا دیا کہ لوگوں میرا نبی کامل بھی ہے اکمل بھی ہے, دنیا کے سارے اعزاز میرے محبوب کے دامن کے اندر موجود, دنیا کے سارے اعزاز میرے محبوب کے دامن میں موجود ہیں. لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا, تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا, یہ کون سی وقار ہے؟ بلا کا شاہ سوار ہے, ہزار قاتلوں کے سامنے اکیلا ہے ڈٹا ہوا, یہ بن یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے, نبی کا نور عین ہے. میدان کربلا کے اندر پورے گھر کو لٹا دینے والا حسین کتنا عظیم ہے, کتنی بڑی شہادت ہے. چھ ماہ کے بچے کو اللہ کے راستے میں لٹا دینے والا حسین, سارا کچھ قربان کر دینے والا حسین ہمارے لیے کچھ سبق دے کر کے گیا ہے, کچھ ہمارے لیے چھوڑ کر کے گیا ہے, ہمیں یہ بتا کر کے گیا ہے کہ لوگوں حق و باطل کا جب مارکا ہو, حق و باطل کا جب مارکا ہو, سر دینا ہاتھ نہ دینا, سر دینا ہاتھ نہ دینا. لوگ سر پہ وار ہو ہاتھ آگے کرتے ہیں, سر بچاتے ہیں. ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی ہے, قافلہ حرم میں ایک بھی حسین نہیں, نعرہ حسین کا موجود ہے, نام حسین کا موجود ہے, نعرہ حسینیت کا موجود ہے, یزیدیت مرد آباد کا نعرہ بھی موجود ہے, نام حسین کا ہے کام یزیدوں والے. جھوٹی گواہی ہمارے یہاں ہے کہ نہیں ہے؟ بولیں, جھوٹ ہمارے یہاں ہے کہ نہیں ہے؟ یہ گزارا نہیں ہے, کاروبار جھوٹ کے بغیر چل رہا, سارا ہماری عدالتیں جھوٹی گواہی کے بغیر چلتی. پیچھے نام لکھا ہو حسین فلاں, حسین فلاں علی, نام پیچھے لکھا ہو, حدیثیں لکھی ہوں گی, نیچے رشوت بھی ہے, جھوٹ بھی ہے, سود بھی ہے, جھوٹ کا کاروبار بھی ہے. الیکشن آتا ہے تو یزیدیوں کے ساتھ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ بھی دے دیتے ہیں, یہ یاراں دے یار ہیں, او سر اسی یاراں دے یار ہیں, او سر اسی پڑے نال ہیں. وہ جو جیتنے والا ہوتا ہے وہ ایک رات پہلے سارے شناختی کارڈ جیب میں, وہ سیٹ جیب میں ڈال کے سوتا ہے. تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں تو کہتا ہوں پابندی ہونی چاہیے, یہ نام رکھنے پر بھی پابندی ہونی چاہیے. جس بندے کا ایسا کردار نہ ہو اس کا نام تبدیل کرو, ایک سلیبس اور ایک نصاب کریکولم مرتب کرے. جو شخص الیکشن میں کھڑا ہو, جس کو آپ رائے دینے کا حق دے رہے ہیں, جس کو آپ ووٹ دینے کا حق دے رہے ہیں, میں شناختی کارڈ نہیں, وہ سلیبس پاس کرے, وہ پیپر پاس کرے, اس میں اس کو بتایا جائے حسینیت کیا ہے, اس کو بتایا جائے کہ حق کو باطل کا جب مارکا ہو تو کیا کرنا ہوتا ہے, وہ ٹیسٹ پاس کرے, پھر اس کو یہ حق ملنا چاہیے کہ وہ لوگوں کی نمائندگی کرے. ہاں ہم آئندی, یہ میرے دل کی باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی, بات میں کرتا ہوں سمجھتا ہوں جسے حق نہ ابلہ مسجد ہونا تہذیب کا فرزند. فما علینا الا البلاغ المبین.